औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक टू माय चैनल नबी की बातें उर्दू स्टेटस। अल्हम्दुलिल्लाह हमने सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 47 अबवाब पढ़ लिए हैं। आज की वीडियो में हम बाब नंबर 48 जो है वो पढ़ेंगे, जिसका उन्वान है हिजरत का आगाज़। तो शुरू करते हैं आज का बाब। अगले साल कबीलाए खजरज के 10 और कबीलाए औस के 2 आदमी मक्का आए। उनमें से 5 वो थे जो पिछले साल उक़बा में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलकर गए थे। उन लोगों से भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बैत ली। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके सामने सूरह निसा की आयत तिलावत फरमाई। बैत के बाद जब ये लोग वापस मदीना मुनव्वरा जाने लगे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके साथ हज़रत अब्दुल्ला इब्ने उम्मे मक्तूम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को भेजा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू मसाब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बिन उमैर को भी उनके साथ भेजा ताकि वो नए मुसलमानों को दीन सिखाएं, कुरान की तालीम दें। उन्हें कारी कहा जाता था। ये मुसलमानों में सबसे पहले आदमी हैं जिन्हें कारी कहा गया। हज़रत मसाब बिन उमैर ने वहाँ के मुसलमानों को नमाज पढ़ाना शुरू की। सबसे पहला जुमा भी उन्होंने ही पढ़ाया। जुमा की नमाज अगरचे मक्का में फ़र्ज़ हो चुकी थी, लेकिन वहाँ मुशरिकीन की वजह से मुसलमान जुमा की नमाज अदा नहीं कर सके। सबसे पहला जुमा पढ़ने वालों की तादाद 40 थी। हज़रत मसाब बिन उमैर ने मदीना मुनव्वरा में दीन की तबलीग शुरू की तो हज़रत साद बिन माज और उनके चचाजाद भाई हज़रत उसैद बिन हज़ैर उनके हाथ पर मुसलमान हो गए। उनके इस्लाम लाने के बाद मदीना में इस्लाम और तेज़ी से फैलने लगा। इसके बाद हज़रत मसाब बिन उमैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो हज के दिनों में वापस मक्का पहुँचे। मदीना मुनव्वरा में इस्लाम की कामयाबियों की खबर सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत खुश हुए। मदीना मुनव्वरा में जो लोग इस्लाम ला चुके थे, उनमें से जो हज के लिए आए थे, उन्होंने फारिग होने के बाद मिना में रात के वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात की। जगह और वक्त पहले ही तय कर लिया गया था। इन लोगों के साथ चूंकि मदीना से मुशरिक लोग भी आए हुए थे और उनसे इस मुलाकात को पोशीदा रखना था, इसलिए ये मुलाकात रात के वक्त हुई। ये हजरात कुल 73 मर्द और 2 औरतें थीं। मुलाकात की जगह उक़बा की घाटी थी। वहाँ एक एक दो दो करके जमा हो गए। इस मजमा में 11 आदमी कबीला ओस के थे। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हज़रत अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो भी साथ थे। इसके अलावा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कोई नहीं था। हज़रत अब्बास भी उस वक्त तक मुसलमान नहीं हुए थे। उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गोया अपने चचा के साथ आए थे ताकि इस मामले को खुद देखें। एक रिवायत के मुताबिक इस मौका पर हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो भी साथ आए थे। सबसे पहले हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने उनके सामने तकरीर की। उन्होंने कहा, तुम लोग जो अहद पैमान इन यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से करो, इसको हर हाल में पूरा करना। अगर पूरा ना कर सको तो बेहतर है कि कोई अहद पैमान ना करो। इस पर इन हजरात ने वफादारी निभाने के वादे किए। तब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे इरशाद फरमाया, तुम एक अल्लाह की इबादत करो और उसके साथ किसी को शरीक ना ठहराओ। अपनी ज़ात की हद तक ये कहता हूँ कि मेरी हमायत करो और मेरी हिफाजत करो। इस मौका पर एक अंसारी बोले, अगर हम ऐसा करें तो हमें क्या मिलेगा? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इसके बदले तुम्हें जन्नत मिलेगी। अब वो सब बोल उठे, नफ़ा का सौदा है, हम इसे ख़त्म नहीं करेंगे। अब उन सब ने नबी करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बैत की और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत का वादा किया। हज़रत बरा बिन मारूर ने कहा, हम हाल हाल में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ देंगे।
آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حفاظت کریں گے۔ حضرت برا بن معرور یہ الفاظ کہہ رہے تھے کہ ابو الحسن بن التحان بول اٹھے، چاہے ہم پیسے پیسے کو محتاج ہو جائیں اور چاہے ہمیں قتل کر دیا جائے، ہم ہر قیمت پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ساتھ دیں گے۔ اس وقت حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بولے، ذرا آہستہ آواز میں بات کرو، کہیں مشرک آواز نہ سن لیں۔ اس موقع پر ابو الحسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہمارے اور یہودیوں کے درمیان کچھ معاہدے ہیں، اب ہم ان کو توڑ رہے ہیں، ایسا تو نہیں ہوگا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیں چھوڑ کر مکہ آ جائیں۔ یہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسکرائے اور فرمایا، نہیں، بلکہ میرا خون اور تمہارا خون ایک ہے، جسے تم جنگ کرو گے اسے میں جنگ کروں گا، جسے تم پناہ دو گے اسے میں پناہ دوں گا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سے 12 آدمی الگ کیے، یہ 9 خزرج میں سے اور 3 اوس میں سے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سے فرمایا، تم میرے جانثار ہو، میرے نقیب ہو۔ ان 12 حضرات میں یہ شامل تھے: سعد بن عبادہ، اسد بن رواحہ، برا بن معرور، ابو الحسن ابن التیان، اسید بن حضیر، عبداللہ بن عمرو بن حزام، عبادہ بن سامت، رافع بن مالک۔ ان میں سے ہر ایک اپنے اپنے قبیلے کا نمائندہ تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان جانثاروں سے فرمایا، تم لوگ اپنی اپنی قوم کی طرف سے اس طرح میرے کفیل ہو جیسے عیسیٰ علیہ السلام کے 12 حواری ان کے کفیل تھے، اور میں اپنی قوم یعنی مہاجروں کی طرف سے کفیل اور ذمہ دار ہوں۔ اس بیعت کو بیعت عقبہ ثانیہ کہا جاتا ہے، یہ بہت اہم تھی۔ اس بیعت کے ہونے پر شیطان نے بہت واویلا کیا، چیخا اور چلایا، کیونکہ یہ اسلام کی ترقی کی بنیاد تھی۔ جب یہ مسلمان مدینہ پہنچے تو انہوں نے کھل کر اپنے اسلام قبول کرنے کا اعلان کر دیا، اعلانیہ نمازیں پڑھنے لگے۔ مدینہ منورہ میں حالات سازگار دیکھ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسلمانوں کو مدینہ منورہ کی طرف ہجرت کرنے کا حکم دیا، کیونکہ قریش کو جب یہ پتہ چلا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک جنگجو قوم کے ساتھ ناطہ جوڑ لیا ہے اور ان کے ہاں ٹھکانہ بنا لیا ہے، تو انہوں نے مسلمانوں کا مکہ میں جینا اور مشکل کر دیا، تکالیف دینے کا ایسا سلسلہ شروع کیا کہ اب تک ایسا نہیں کیا تھا۔ روز بروز صحابہ کی پریشانیاں اور مصیبتیں بڑھتی چلی گئیں۔ کچھ صحابہ کو دین سے پھیرنے کے لیے طرح طرح کے طریقے آزمائے گئے، طرح طرح کے عذاب دیے گئے۔ آخر صحابہ نے اپنی مصیبتوں کی فریاد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کی اور مکہ سے ہجرت کر جانے کی اجازت مانگی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چند دن خاموش رہے، آخر ایک دن فرمایا، مجھے تمہاری ہجرت گاہ کی خبر دی گئی ہے، وہ یثرب ہے یعنی مدینہ۔ اور اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں ہجرت کرنے کی اجازت دے دی۔ اس اجازت کے بعد صحابہ کرام ایک ایک دو دو کر کے چھپ چھپا کر جانے لگے۔ مدینہ کی طرف روانہ ہونے سے پہلے نبی کرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے صحابہ کے درمیان بھائی چارہ فرمایا، انہیں ایک دوسرے کا بھائی بنایا۔ مثلاً حضرت ابو بکر اور حضرت عمر کے درمیان بھائی چارہ فرمایا، اسی طرح حضرت حمزہ کو حضرت زید بن حارثہ کا بھائی بنایا، حضرت عثمان کو حضرت عبد الرحمن بن عوف کا بھائی بنایا، حضرت عبادہ بن سامت اور حضرت بلال کے درمیان، حضرت مصعب بن عمیر اور حضرت سعد بن ابی وقاص کے درمیان، حضرت ابو عبیدہ بن الجرح اور حضرت ابو حذیفہ کے غلام حضرت سالم کے درمیان، حضرت سعید بن زید اور حضرت طلحہ بن عبید اللہ کے درمیان، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خود اپنا بھائی بنایا۔ مسلمانوں میں سے جن صحابہ نے سب سے پہلے مدینہ کی طرف ہجرت کی، وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پھوپھی زاد بھائی حضرت ابو سلمہ عبداللہ بن عبداللہ مخزومی ہیں۔ انہوں نے سب سے پہلے تنہا جانے کا ارادہ فرمایا۔ جب یہ حبشہ سے واپس مکہ آئے تھے تو انہیں سخت تکالیف پہنچائی گئی تھیں۔ آخر انہوں نے واپس حبشہ جانے کا ارادہ کر لیا تھا، مگر پھر انہیں مدینہ کے لوگوں کے مسلمان ہونے کا
پتہ چلا تو یہ رک گئے اور ہجرت کی اجازت ملنے پر مدینہ روانہ ہوئے۔ مکہ سے روانہ ہوتے وقت یہ اپنے اونٹ پر سوار ہوئے اور اپنی بیوی ام سلمہ اور اپنے دودھ پیتے بچے کو بھی ساتھ سوار کر لیا۔ جب ان کے سسرال والوں کو پتہ چلا تو وہ انہیں روکنے کے لیے دوڑے اور راستے میں جا پکڑا۔ ان کا راستہ روک کر کھڑے ہو گئے۔ جی تو ناظرین و سامعین، ہمارا باب نمبر 47 یہاں پر اختتام پذیر ہوا۔ اگر آپ نے یہاں تک ویڈیو دیکھ لی ہے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ جو ناظرین چینل پر نئے ہیں ان سے درخواست ہے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور گھنٹی کا بٹن دبا دیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن بر وقت آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ تعالیٰ میرے اور آپ کے مرحومین کی بلا حساب مغفرت فرمائے اور انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔